السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق سبق نمبر 14 رؤیا ابراہیم ہے. اس کا ہم انشاءاللہ لفظ ٹو لفظ ترجمہ کریں گے. اس کے ورڈ میننگ آپ ڈسکرپشن سے نوٹ کر لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رؤیا ابراہیم, یہاں پر ابراہیم لکھا ہوا ہے, یہ غلط ہے. ابراہیم نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ جو ہے مضاف الیہ بن رہا ہے, اور ابراہیم چونکہ غیر منصرف ہے تو اس پر کسرہ نہیں آئے گا, کسرے کی جگہ اس پہ جو ہے زبر آئے گا, اس لیے ابراہیم ہونا چاہیے. ابراہیم غلط ہے. ابراہیم علیہ السلام کا خواب. رؤیا کے معنی آتے ہیں خواب. وعد ابراہیم الی مکہ بعد مدتن, مدتن کے معنی زمانہ. عاد یعود کے معنی آتے ہیں لوٹنا. عاد جب الا کے ساتھ آئے گا تو اس کے معنی ہوں گے لوٹنے کے, اور جب عاد جو کسی مریض کے ساتھ آ جائے تو اس کے معنی ہوں گے عیادت کرنا. عاد الطبیب المریض, طبیب نے مریض کی عیادت کی, اور اسی کے ساتھ آپ الا لگا دیں گے عاد الطبیب الی المریض, تو ترجمہ بالکل الگ ہو جائے گا کہ مریض جو ہے ڈاکٹر جو ہے وہ مریض کی جانب لوٹا. تو عاد جب الا کے ساتھ یوز ہوگا تو اس کے معنی ہوں گے رجع, لوٹنا. اور ابراہیم علیہ السلام لوٹے مکہ کی جانب بعد مدتن, ایک زمانے کے بعد. ولقی اسماعیل ولقی ہاجرہ, لقی یلقا لقاء, اس کے معنی دے ملاقات کرنا. اور انہوں نے ملاقات کی, وہ ملے اسماعیل علیہ السلام سے. ولقی ہاجرہ, اور وہ ملے حضرت ہاجرہ سے, دونوں مفعول ہیں, اسماعیل بھی اور ہاجر بھی. وفرح ابراہیم بولدہ اسماعیل, اور خوش ہوئے ابراہیم علیہ السلام اپنے لڑکے اسماعیل علیہ السلام کو دیکھ کر, ان سے با کے معنی سے یا ان کو دیکھ کر ان سے خوش ہوئے. وکان اسماعیل ولدا صغیرا, اور اسماعیل علیہ السلام چھوٹے لڑکے تھے. صغیر ان کے معنی آتے ہیں چھوٹا. ولدا صغیرا موصوف صفت ہے, اور کان کی خبر ہے, کان کی خبر منصوب ہوتی ہے, ترجمہ ہوگا. اور اسماعیل علیہ السلام چھوٹے لڑکے تھے. یجری ویلعبو, کھیلتے تھے. جرا یجری, جرین کے معنی دوڑنا, کہ وہ دوڑتے رہتے تھے. ویلعبو لعب, یلعبو لعب کے معنی کھیلنا, اور وہ کھیلتے رہتے تھے. ویخرج مع والدہ, اور وہ نکلتے تھے اپنے والد کے ساتھ. مع کے معنی آتے ہیں ساتھ, ود, اپنے والد کے ساتھ وہ نکلتے تھے. خرج یخرج خروجن, اس کے معنی نکلنا. وکان ابراہیم یحب اسماعیل جدا, اور ابراہیم علیہ السلام محبت کرتے تھے اسماعیل علیہ السلام سے بہت زیادہ. احب یحب احبابا, اس کے معنی آتے ہیں محبت کرنا. اور ابراہیم علیہ السلام محبت کرتے تھے حضرت اسماعیل سے بہت زیادہ. وذات لیلتن, اس سے پیچھے آ چکا ہے ذات لیلتن کا ورڈ, مطلب یہ ہوا کہ ایک رات کی بات ہے. رآ ابراہیم فی المنام, منام ان کے معنی خواب, رؤیا کے معنی بھی خواب, منام ان کے معنی بھی خواب کہتے ہیں. رآ یرا کے معنی دیکھنا. ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا خواب میں, انہو یذبح اسماعیل, کہ وہ ذبح کر رہے ہیں اسماعیل کو. ذبح یذبح کے معنی ذبح کرنا, کہ وہ ذبح کر رہے ہیں اسماعیل علیہ السلام کو. وکان ابراہیم نبیا صادقا, اور ابراہیم علیہ السلام سچے نبی تھے. نبیا صادقا موصوف صفت ہے, اور کانا کی خبر ہے اس لیے منصوب ہے. اور ابراہیم علیہ السلام صادق ان کے معنی سچا, نبی جمع انبیاء, اس کے معنی آتے ہیں نبی. اور ابراہیم علیہ السلام سچے نبی تھے. وکان منامہ مناما صادقا, اور ان کا خواب سچا خواب تھا. وکان ابراہیم خلیل اللہ, خلیل ان کے معنی آتے ہیں دوست, فرینڈ. اور ابراہیم علیہ السلام وہ اللہ کے خلیل تھے, اللہ کے دوست تھے. دیکھیں یہاں پر کانا کی جو خبر آئی ہے وہ مضاف مضاف الیہ کی شکل میں آ گئی ہے, اوپر کانا کی خبر موصوف صفت کی شکل میں آ گئی ہے. تو خبر جو ہے وہ سمپل بھی آ سکتی ہے, مضاف مضاف الیہ بھی آ سکتی ہے,
اور موصوف صفت بھی بن کر آ سکتی ہے. فاراد ان يفعل ما امره الله في المنام, ف تو ارادہ, ارادہ کیا ابراہیم علیہ السلام نے. ان يفعل, دیکھیے ان کا افیکٹ فعل مضارع پر پڑ رہا ہے, اس نے اخیر حرف کو زبر دے دیا ہے ان نے, تو ان جو ہے فعل مضارع پر آتا ہے تو وہ آخری حرف کو زبر دے دیتا ہے. انہوں نے چاہا کہ وہ کرے ما امرہ اللہ, جس چیز کا اللہ نے ان کو حکم دیا ہے. فی المنام, خواب میں, یعنی خواب میں کہا گیا تھا کہ وہ ذبح کر رہے ہیں اپنے لڑکے کو, تو انہوں نے چاہا کہ وہ اسے پورا کرے. وقال ابراہیم لاسماعیل, اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا اسماعیل علیہ السلام سے. آپ کو بتا دیا تھا کہ قال کے ساتھ لام آتا ہے, جس کو کہا جائے, جس سے ہم کچھ کہیں گے اس پر ہم لام لگائیں گے. جسے اسماعیل سے کہہ رہے ہیں تو خالی اسماعیل نہیں کہیں گے بلکہ لام لگائیں گے, لی اسماعیل, لام کا ترجمہ ہو جائے گا سے. ابراہیم علیہ السلام نے کہا اسماعیل علیہ السلام سے, یہ قرآن کی آیتیں ہیں. انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا, بے شک میں دیکھ رہا ہوں خواب میں, منام ان کے معنی خواب, بے شک میں دیکھ رہا ہوں خواب میں. انی, کہ بے شک میں, اذبحک, تمہیں ذبح کر رہا ہوں. ذبح یذبح کے معنی ذبح کرنا, میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. فانظر, نظارہ ينظر کے معنی دیکھنے کی بھی آتے ہیں, غور کرنے کی بھی آتے ہیں. یہاں پر غور کرنے کا ہم ترجمہ کریں گے فنظر, تو تم غور کر لو. ماذا ترا, را یرا کے معنی دیکھنے کی باتیں ہیں اور رائے دینے کی بھی آتے ہیں, تو تم دیکھ لو تم کیا رائے دیتے ہو, تمہاری کیا رائے ہے, کیا سمجھتے ہو تم, ذبح کروں یا نہ کروں, کیا رائے ہے تمہاری. قال, انہوں نے کہا, کنہوں نے, حضرت اسماعیل نے کہا یا ابتی, اے ابا جان, اے میرے ابا جان, افعل ما تؤمر. فعل یفعل سے فعل امر ہے, افعل کر ڈالو, کیجئے, ما اس کو, تؤمر جس کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے. دیکھیے امارا یأمر سے فعل مجهول ہے, فعل مضارع مثبت مجهول, جس کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے. یأمر سے فعل مجهول کیا بنے گا, یؤمر, یؤمر یؤمران یؤمرون تؤمر تؤمران یؤمرن تؤمر, تم کو حکم دیا جا رہا ہے وہ آپ کر ڈالیے. ستجدنی, یہ تین الگ الگ چیزیں ہیں, سین الگ ہے, سین کے معنی عن قریب, تجدو تم پاؤ گے, وجدہ یہ جدو سے, عن قریب تم پاؤ گے, نی مجھے, انشاء اللہ اگر اللہ نے چاہا, یعنی انشاء اللہ, ان کے معنی اگر, شاء یا شاء کے معنی چاہنا, تم مجھے پاؤ گے انشاءاللہ. من الصابرین, من کے بعد سے صابرین جمع ہے صابرون کی, ترجمہ ہے صبر کرنے والا, تو عن قریب انشاءاللہ تم مجھے صبر کرنے والوں میں سے پاؤ گے. وَأَخَذَ إِبْرَاهِيمُ إِسْمَاعِيلَ مَعَهُ, اور ابراہیم علیہ السلام نے لے لیا, اخذ یأخذ اخذن کے معنی لینا, اور ابراہیم علیہ السلام نے لے لیا اسماعیل علیہ السلام کو اپنے ساتھ, معہو معنی اپنے ساتھ, وَأَخَذَ سِكِّينًا, اور انہوں نے لے لی ایک چھری, سکین چھری, ایک چھری لے لی انہوں نے. وَلَمَّا بَلَغَ إِبْرَاهِيمُ مِنًا, اور جب پہنچے ابراہیم علیہ السلام منا میں, جب منا میں پہنچے, اراد ان يذبح اسماعیل, انہوں نے چاہا کہ وہ ذبح کرے اسماعیل علیہ السلام کو. واستجع اسماعیل على الارض, یہ منا جو اوپر ہے نا, منن, یہ مقام کا نام ہے منا, جہاں پر جو ہے کنکری وغیرہ ماری جاتی ہے, حجاج کرام جاتے ہیں. جب ابراہیم علیہ السلام, بلغ یبلغ کے معنی پہنچنا, اور جب ابراہیم علیہ السلام پہنچ گئے منا, انہوں نے چاہا کہ وہ ذبح کرے اسماعیل علیہ السلام کو. وازتجع, ازتجع یزتجع ازتجاعا, اس کے معنی آتے ہیں چت لیٹ جانا, اسماعیل علیہ السلام چت لیٹ گئے. على الارض, زمین پر, ارض ان کے معنی زمین. واراد ابراہیم ان یذبحه, اور ابراہیم علیہ السلام نے ارادہ کر لیا کہ وہ ان کو ذبح کر دیں, بالکل ذبح کرنے کا ارادہ کر لیا. فوضع السکین علی حلقوم اسماعیل, وضع یضع کے معنی آتے ہیں رکھنا, ف تو انہوں نے رکھا, کنہوں نے, حضرت ابراہیم نے. السکین, سکین کے معنی آتے ہیں چھری کے, تو انہوں نے رکھا چھری کو, چھری مفعول ہے, کہاں پہ رکھا, علی حلقوم اسماعیل, حلقوم بولتے ہیں گلے کو, مضاف مضاف الیہ, اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر,
مضاف مضاف الیہ کی پہچان کیا ہوتی ہے؟ کہ اس کے اندر کے آتا ہے، کا کی کے، جیسے اسماعیل علیہ السلام کا گلا ان کے گلے پر، تو کا کی کے آئے گا مضاف مضاف الیہ کے ترجمے میں. تو انہوں نے رکھی چھری اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر، ولیکن اللہ یحب ان یرا، اور لیکن اللہ تعالیٰ چاہتے تھے. احب یحب کے معنی محبت کرنا، چاہنا، یہاں پر ہم چاہنا ترجمہ کریں گے، محبت کرنا نہیں کریں گے. اور لیکن اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ وہ دیکھیں، هل يفعل خليله ما يأمره، کیا دیکھنا چاہ رہے تھے؟ هل کے معنی کیا؟ کہ کیا اس کے دوست وہ کرتے ہیں جس کا اللہ تعالیٰ انہیں حکم دیتے ہیں. يأمر میں جو ضمیر ہے وہ اللہ کی طرف ہے، ہو کی جو ضمیر ہے وہ خلیل کی جانب ہے، یعنی جس چیز کا اللہ حکم دیتے ہیں دوست کو، ہو دوست کو، کیا ان کا دوست وہ کرتا ہے؟ وَهَلْ يُحِبُّ اللَّهَ، اور کیا وہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں اکثر زیادہ، او يُحِبُّ ابنه، یا وہ محبت کرتے ہیں اپنے بیٹے سے زیادہ. ابن کے معنی لڑکا، بیٹا، یعنی اللہ تعالیٰ امتحان لینا چاہ رہے تھے کہ کیا وہ اللہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں یا اپنے بیٹے سے زیادہ محبت کرتے ہیں. وَنَجَحَ إِبْرَاهِيمُ فِي الْإِمْتِحَانِ، نجاح ينجح کے معنی آتے ہیں کامیاب ہونا، نجاح ينجح نجاحا، اور ابراہیم علیہ السلام کامیاب ہو گئے. فی الامتحان، امتحان میں، فارسل اللہ جبریل بکبش من الجنہ، تو اللہ تعالیٰ نے بھیج دیا جبرائیل علیہ السلام کو، بکبش من الجنہ، جنت سے ایک دمبے کے ساتھ. کبش کے معنی آتے ہیں دمبا، یعنی جنت سے ایک دمبا بھیجا اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو دے کر، کبشن دمبا. وقال، دمبا ایک جانور ہے، وقال اور کہا، اذبح هذا، اذبح فعل امر ہے، ذبح یذبحو سے، کیا کہا؟ اس کو ذبح کرو، ولا تذبح اسماعیلا، اور مت ذبح کرو اسماعیل علیہ السلام کو. واحب الله عمل ابراہیم، اور اللہ تعالی نے پسند کیا، احب کے معنی یہاں پسند کرنا، اللہ تعالی نے پسند کیا ابراہیم علیہ السلام کے عمل کو. عملہ پر بھی زبر ہے، ابراہیم پر بھی زبر ہے. عملہ پر زبر اس لیے ہے کیونکہ وہ احبہ کا مفعول بن رہا ہے، یعنی اللہ نے پسند کیا، کس چیز کو پسند کیا تھا؟ عمل کو، تو وہ آبجیکٹ ہوا. ابراہیم پر زبر اس لیے ہے کیونکہ وہ غیر منصرف ہے اور مضاف الیہ ہے. مضاف الیہ ہونے کی وجہ سے یہ ابراہیم ہی ہونا چاہیے تھا، لیکن غیر منصرف ہونے کی وجہ سے وہ زیر جو ہے وہ زبر کی شکل میں آتا ہے غیر منصرف پر. فامر المسلمین بالذبح، تو اللہ نے حکم دے دیا مسلمانوں کو بالذبح، ذبح کرنے کا، فی عید الاضحیٰ، عید الاضحیٰ میں، یعنی عید الاضحیٰ میں جو ہم قربانی کرتے ہیں وہ اسی کی یادگار میں کرتے ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی. تو اللہ نے حکم دے دیا مسلمانوں کو ذبح کرنے کا عید الاضحیٰ میں. صلی اللہ علیہ ابراہیم الخلیل وسلم، اللہ تعالیٰ رحمت نازل فرمائے ابراہیم علیہ السلام خلیل پر، دوست جو ہیں خلیل ابراہیم پر اللہ رحمت نازل فرمائے، وسلم اور سلامتی نازل فرمائے. وصلی اللہ علی ابنہ اسماعیل وسلم، اور اللہ تعالی رحمت نازل فرمائے ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام پر، اور سلامتی نازل فرمائے. تو یہ ہمارا سبق نمبر 14 مکمل ہو گیا. آپ اس کو اچھی طرح یاد کر لیجئے، اس کے ورڈ میننگ آپ ڈسکرپشن سے کاپی میں ضرور نوٹ کیجئے. اگر آپ خالی دیکھ رہے ہیں ورڈ میننگ اور یاد بھی ہو جاتا ہے، تو وہ آپ کے 50% ہی یاد رہے گا نیکسٹ ٹائم میں. لیکن اگر آپ اس کو نوٹ کر لیتے ہیں، اپنی کاپی میں اتار لیتے ہیں، تو وہ آپ کے 95% یاد رہے گا. اس لیے آپ اس کو جو ہے جتنے بھی ورڈ میننگ ہیں، اگر آپ واقعی عربی سیکھنا چاہتے ہیں تو اس کو اتار لیجئے، ورنہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھی طرح سے سیکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. ہماری یہ ویڈیو مکمل دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ چینل پر نئے آئے ہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے.